अस्सलाम वालेकुम वीवर्स। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। लॉ गैड के स्टूडेंट्स के साथ मोस्ट इम्पॉर्टेंट इनके सिलेबस का जो एक केस है मौलवी तमीज़ुद्दीन खान केस, इस हवाले से मैं शॉर्ट्स आपको अपडेट करना चाहूँगा ताकि हम बेसिक तो समझे केस आखिर है क्या, ताकि लॉ गैड टेस्ट देते वक्त आपको कामयाबी यकीनी हो। वैसे तो ये एक लीडिंग कॉन्स्टिट्यूशन केस है जिसका जजमेंट नंबर PLD 1955 है FC 240, और इसके प्रेजेंट में मोहम्मद मनीर सिविल जज, मोहम्मद कम जज, जज मोहम्मद शरीफ जज, रहमान जज मौजूद। और ये केस है फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान एंड अदर वेसेस मौलवी तमीज़ुद्दीन केस। अब इस केस के फैक्ट्स को मैं डिस्कस करूंगा, फिर इसके बाद डिस्कशन देखेंगे, फिर इसके बाद जो हमारा पाकिस्तान कॉन्स्टिट्यूशनल जो हिस्ट्री है हम इसको देखेंगे। तो सबसे पहले मैं डिस्कस करूंगा जो है मौलवी तमीज़ुद्दीन खान के फैक्ट्स केस के वजह के हक़ाइक़ हैं जो इसके। पाकिस्तान की दस्तूर साज असम्बली को तहलील कर दिया गया। गवर्नर जनरल ने 24 अक्टूबर 1954 को एक ऐलान के ज़रिए वज़रा की एक तश्कील नू कौंसल कायम की थी। इसके बाद दस्तूर साज असम्बली के सदर मौलवी तमीज़ुद्दीन खान ने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के सेक्शन 223A यानी 223A के तहत चीफ़ कोर्ट ऑफ सिंध में एक रिट दायर की, जिसमें दरख्वास्त की गई कि फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान अज़हर नो तश्कील शुदा वज़रा कौंसल के मेंबरान के ख़िलाफ़ जो मैंडेमेंट्स की नवयत की रिट जारी की जाए। आइन साज असम्बली के सदर की हैसियत से मौलवी तमीज़ुद्दीन खान के कामों की मशक में मुदाखलत एक और रिट में 9 तश्कील शुदा वज़रा कौंसल की तकरीर को कलअदम करार देने की भी इन्होंने दरख्वास्त दी। ठीक है, इनका मकसद क्या था कि जो 9 तश्कील जो कायम की थी इन्होंने वज़रा की एक कमेटी जो मेंबर्स थे उनके हवाले से इन्होंने कहा कि इनकी जो नॉमिनेशन है वो इसके हवाले से कोई जो है फैक्ट्स को लेकर डिस्कस कर रहे थे, और किस बिहाफ पे जनाबेला ये सेक्शन 223A है इंडियन एक्ट 1935 के मुताबिक। अब इस पर मज़ीद मैं डिस्कस करना चाहूँगा आप सभी के साथ। फेडरेशन ऑफ वज़रा की कौंसल की जानिब से ये दलील दी गई थी कि असम्बली को बजा तौर पर तहलील किया गया था और चीफ़ कोर्ट के पास रिट जारी करने का कोई दायरा अख्तियार नहीं था, क्योंकि दफ़ा 223A जिसे आइन साज असम्बली ने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 में एक तरमीम के तौर पर दाखिल किया था, वो एक दुरुस्त तरीका नहीं था, क्योंकि इसे कानून साज के ज़रिए मंजूर नहीं किया गया था, यानी कानून साजी के ज़रिए। चीफ़ कोर्ट ने इस एतराज़ से इत्तफाक नहीं किया और कहा कि आइन साज असम्बली के एक्ट जब ये वफाकी मुकन्ना के तौर पर काम नहीं करती थी, इसके लिए गवर्नर जनरल की मंजूरी की ज़रूरत नहीं थी, और इस नतीजे के पेश नज़र वो रिट जारी की गई जिसकी दरख्वास्त की गई थी। और इसमें जनाब आला फिर जो इनकी डिस्कशन हुई, इस डिस्कशन को मैं आप सभी के साथ शेयर करना चाहूँगा। ऑन दी अपील, यानी फ़ैसले के बाद कहते फेडरल कोर्ट में अपील पर राय की अक्सरियत से इख्तलाफ राय मुंदरज झेल के तौर पर मुनक़द हुई। आइन साज असम्बली जब हिंदुस्तानी आज़ाद एक्ट 1947 के सेक्शन 8 की झेल दफ़ा 1 के तहत काम करती है, तो इस एक्ट के सेक्शन 6 के मायने में डोमेन की मुकर्रना के तौर पर काम करती है। ये डोमेन जो है मुकर्रना के तौर पर काम करती है, और बाद के सेशन की झेल दफ़ा 3 के तहत गवर्नर जनरल की मंजूरी होती है। यानी पहले मुकर्रना सारे अमल को सर अंजाम देती है, फिर गवर्नर जनरल करती है, लेकिन ये दूसरे एक्ट के मुताबिक। ठीक है, अब जो हमारे पास कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान है, हम इसको अब डिस्कस करेंगे कि कॉन्स्टिट्यूशन पाकिस्तान इस हवाले से जो दस्तूर है क्या जो अमल लाया गया, इस हवाले से मज़ीद डिस्कस करेंगे। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के सेक्शन 223A के बाद से डोमेन की मुकन्ना के ज़रिए तमाम कानून साजी के लिए ज़रूरी है, जिसके तहत सिंध की चीफ़ कोर्ट ने रिट जारी करने का दायरा अख्तियार संभाला था। इस तरह की मंजूरी नहीं मिली थी, ये अभी तक कानून नहीं था, और इसलिए चीफ़ कोर्ट के पास रिट जारी करने का कोई दायरा अख्तियार नहीं था। इन्होंने कहा जी सेशन के मुताबिक जो है चीफ़ के पास जो है ना चीफ़ कोर्ट के पास ये दायरा अख्तियार नहीं है
کہ جناب اس کی منظوری یا نامنظوری کے حوالے سے کوئی رٹ دائر کر، کیونکہ یہ دائرہ اختیار کے اس سے باہر ہے۔ یہ بھی دیکھا گیا کہ قانون سازی ایک اعلیٰ اختیار طاقت کا استعمال ہے، اور یہاں تک کہ جہاں اسے قانون یا چارٹر کے ذریعے مقرنہ کو سونپا جاتا ہے، یعنی یہ ایسے طریقہ کار جو کہ چارٹر کے ذمہ لگ جائے، یعنی اسی جو راہ چلتے ہوئے یہ جناب اعلیٰ اس کی ذمہ داری سونپی جاتی ہے مقرنہ کو۔ نظریہ طور پر ہمیشہ رضامندی سے مشروط ہوتا ہے۔ اگر نظریہ کی بات کریں تو نظریہ یہی ہے کہ رضامندی سارے معاملات ہوں، یعنی اداروں میں جو ہے ہم آہنگی پائی جائے، چاہے وہ منظوری بادشاہ کی طرف سے دی گئی ہو یا بادشاہ کی طرف سے نامزد کردہ کسی شخص کی طرف سے۔ مین ٹو سے اگر بادشاہ نے کسی چیز کو نومینیٹ کر دیا تو اسے آمین کرو، یا بادشاہ نے کس کو اپنا ولی بنایا، اختیار دیا، وہ اس کو کہے تو اس کو آمین کرنا ہے۔ یعنی مین ٹو سے اگر کسی پاور کی جانب سے ہے آپ نے اس کو آمین کرنا، چاہے اس میں دیگر کی جب رضامندی ہو نہ ہو، آپ نے آمین کرنا، بس ہاں میں ہاں منانی ہے۔ تو سیم لائک یہ جناب اعلیٰ دیکھ لیں جو کنسٹیٹیوشن ہے یو کے کا، اس میں آپ کو اس طرح کے پوائنٹ آف ویو ملیں گے جس میں منارکی کا جناب اعلیٰ سارا معاملہ ہے کہ منارکی اس میں مین ہیڈ ہے، اور ہاں میں ہاں بلانا جو ہے وہ پھر صدر کا بھی ادھر کا بھی معاملہ ہے۔ یہ بڑی چیزیں پھر انشاءاللہ آپ پڑھیں گے تو آپ کا جو مینٹلی کنسیپٹ کلیئر ہوگا۔ برطانوی نظام میں اس کے برعکس کوئی مثال نہیں ملتی۔ یہ ضرورت پاکستان کے معاملے میں اس وقت تک نافذ کی گئی تھی جب تک یہ ڈومین رہے، حالانکہ ایسے ڈومین کے لیے جناب اعلیٰ اس کا ڈومین ہے نا کھلا ہی تھا۔ اب مجبوری تھی کہ پاکستان کے پاس کوئی اس طرح کا کوئی معاملہ کے لیے کوئی دستور، کوئی آئین ساز چیزیں نہیں تھی، تو وقتاً جو ہے ٹیمپریری طور پر اس کو آگے رکھا گیا، اس معاملے کو چلانے کے لیے ڈومین کو، تاکہ جو ہے وہ موجودہ حالات پہ قابو پایا جا سکے۔ اگر گورنر جنرل اس کی ڈومین کی حیثیت کو مسترد کرنے کے لیے علیحدگی کے بل کی منظوری دے دیتا ہے، اگر تو اس میں خاص گورنر جنرل اگر کر دے کچھ تو پھر علیحدگی کا بل کے حوالے سے پھر معاملات پر ہو سکتا ہے کچھ۔ جہاں تک اس سوال کا تعلق ہے کہ کیا آئین ساز اسمبلی ایک خود مختار ادارہ ہے، یہ خیال کیا گیا کہ یہ تصور کرنا ایک غلطی ہے۔ کیا تصور کرنا کہ جناب آئین ساز اسمبلی خود مختار ادارہ؟ اس کے بڑے معنی ہیں۔ خود مختاری دستور ساز اسمبلی کو جناب دی گئی تھی، یعنی خود مختاری کس کے پاس تھی؟ دستور ساز اسمبلی کو، ٹھیک ہے۔ یہ ہندوستانی آزادی ایکٹ کی جناب حدود سے باہر کام کر سکتی ہے۔ اس اسمبلی کو صرف قانون بنانے کا اختیار دیا گیا تھا، آئین یا وفاقی طور لیول پر، ٹھیک ہے۔ باقی سابقہ صورت میں اس نے ڈومین کے آئین کے حوالے سے انتظام کرنے کا اختیار استعمال کیا، جو مقرنہ اور ڈومین کو سیکشن 6 کے ذریعے عطا کردہ اختیارات کی عمومیت میں شامل کیا گیا تھا، اور مؤخر ذکر میں اس نے وفاقی مقرنہ کے طور پر ان تمام حدوں کے ساتھ کام کیا جس کے تحت وہ مقرنہ تھی۔ ڈومین کے مقرنہ کے طور پر ایسے قانون سازی کی خود مختاری حاصل تھی، لیکن اس وقت گورنر جنرل مقرنہ کا ایک جزو تھا۔ اگر مقرنہ کوئی قانون پاس بھی بناتی بھی تو جب تک گورنر اس کو پاس نہ کرتا وہ قانون جو ہے نا وہ نومینیٹ نہ ہوتا۔ ہاں گورنر کی جانب سے یا اس کے نامزدہ کرنے کی جانب سے کوئی چیز آتی تو وہ مقرنہ کو ہاں جی ہاں اوکے کرنا پڑتا، ٹھیک ہے، یہ فرق تھا۔ اب اس میں مزید جناب اعلیٰ کہتے ہیں جی کہ اس کے ذریعے منظور ہونے والے ہر ایکٹ کے لیے گورنر جنرل کی منظوری درکار تھی، یعنی مقرنہ اگر کوئی قانون سازی کرے تو جناب اعلیٰ اس کے لیے گورنر کی اجازت، گورنر صاحب جو ہے وہ کچھ بھی کریں تو ان کے پاس اختیار ہے کہ اس کے مطابق ہندوستانی ایکٹ 1947 اور جناب اعلیٰ ہم اگر گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ کی بات کریں تو 1935 کے سیکشن 223A کے مطابق اس میں پھر کیا آتا تھا؟ ڈفرینس آتا تھا۔ اب اس پر جو مزید تھی اس میں ایک تو ججز کے دائرہ کار کے حوالے سے بتایا گیا، اور گورنر کے کھلے اختیارات کی پاور کا بتایا گیا، مقرنہ کو گورنر کے انڈر بتایا گیا، ٹھیک ہے۔ سیکشن 6 کو سیکشن جو ہے وہ 31 کو نومینیٹ کیا گیا تاکہ جناب اعلیٰ کے شخص کی نامزدگی پر بھی سارے معاملات جو ہے وہی تصور کیے جائیں۔ تو یہ جناب اعلیٰ سیکشن 6 اور سیکشن 8 کو جناب اعلیٰ اور اسی دفعہ 3 کے مطابق جو گورنر کو منظوری ہوئی تھی اس حوالے سے۔ باقی مزید جو بھی فیکٹس ہیں ایک لینتھی ویڈیو بناتے ہیں جس پر ڈسکس کی جائے گی۔ سو آئی تھنک سو کہ آپ کو مولوی تمیز الدین کیس کے حوالے شارٹ سمجھ تو آ گئی ہوگی کہ آخر مسئلہ کیا تھا۔ یہاں پر مسئلہ کیا ہے؟ دستور سازی کا 1935 انڈین ایکٹ کا، اور آئینی جو ان کا 1947 ہے بھارتیہ کا، اور اس کے علاوہ سیکشن 6 سیکشن 8 شک نمبر 3 اور اختیارات کے حوالے سے معاملات کو ڈسکس کیا گیا۔
باقی انشاءاللہ مزید ڈیٹیل جلد شیئر کی جائے گی۔ نماز القرآن درود پاک لازم پڑھیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر ہو۔